مولا تیرے حبیب کا واسطہ ہم تمام کے لیے دل احسان مغفرت فرما، ہماری آل اولاد کو بھی یوں ہی اس ولادت کے مبارک ایام میں جشن ولادت کے جلوس نکالنے کی اور ان کا حصہ بننے کی سعادت عطا فرمانا، ان کے گھر بار میں، کاروبار میں، روزگار میں، مال جان محمد والی و صحابی اجمعین برحمت یا ارحم الراحمین. سر ہاں سر جو بے روزگار انہیں اچھا روزگار عطا فرما دے، جو بیمار ہے انہیں صحت یابی عطا فرما دے، مولا تیرے حبیب کی ولادت کے جلوس کے شرکا کو سدا خوشیاں نصیب فرمانا، انہیں ہمیشہ غموں سے بچانا کو عطا فرمایا، ان اس علم کی اور علم حاصل کرنے والوں کی قدر کرو گے تو کامیابی تمہارے قدم کیوں ملے گی، لہذا میں تمام چھوٹے بڑے بزرگوں سے درخواست کروں گا کہ میلاد مصطفیٰ کا بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسولہ محمد. یا اللہ یہ ان بزرگوں کا خیر ہے، یا اللہ تم سے ان بزرگ مقبول الاسلام صاحب ظہور الاسلام صاحب اور ان سے وابستگان جناب حافظ فضل الدین صاحب اور دیگر یا اللہ مجموعی کہ ان حالات کے باوجود الحمدللہ یہ ہمت پکڑے ہوئے ہیں اور اللہ ان کو آگے تو حفاظت فرما، یا اللہ ہماری دعاؤں کا قبول فرما صلی اللہ تعالی. مرحبا بشیر کی آمد، مرحبا نذیر کی آمد، مرحبا منیر کی آمد، مرحبا بشیر کی آمد، مرحبا طاہر کی آمد، مرحبا ظہیر کی آمد، مرحبا صغیر کی آمد، مرحبا ربوع کی آمد، مرحبا رحیم کی آمد، مرحبا کریم کی آمد، مرحبا
I'm gonna make you mine.